अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी खबर तो अभी थोड़ी देर पहले मुझे मौसूल हुई, तो मैंने कहा गाड़ी रोक के और उसको थोड़ा सा जल्दी से एक आपके लिए वीलॉग बनाते हैं। तो आज की सबसे बड़ी खबर जो गैर मुतवक्के तो नहीं थी, लेकिन इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, और वो है कि इद्दत केस में अपील में इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बीबी दोनों को बाइज़्ज़त बरी कर दिया गया है, और जो 7 साल की सज़ाएं सुनाई गई थी इनको, वो ख़त्म कर दी गई हैं। और अफजल मजोका जो जज हैं, एडिशनल सेशन जज, उन्होंने रोबकार भी जारी कर दी। ये बड़ी खबर है। ऑफ कोर्स जो जैसे हम जानते थे और ऐसे हम कह भी चुके थे, आप भी जानते हैं कि ये बुत इतनी आसानी से नहीं गिराए जाएंगे। तो इमरान खान साहब इस बात के बावजूद कि इस वक्त किसी भी केस में उनको सज़ा नहीं हुई वो अभी गिरफ़्तार रहेंगे, क्योंकि ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक उनकी 3 मुकदमात में गिरफ़्तारी डाल दी गई है। वो जो 3 मुकदमात हैं, जब तक मैंने ये वीलॉग बनाया है, हमारी इतला के मुताबिक जो 9 मई से मुतल्लिका मुकदमात हैं, जिसमें आपको बताया था कुछ रोज़ कबल ही हफ्ज़ मातकदम के तौर के ऊपर इमरान खान साहब की जो बेल थी वो मनसूख करा ली गई, और बड़े भोंडे तरीके से बेल मनसूख कराई गई कि जी चूँकि वो वीडियो लिंक पे पेश नहीं हुए अपनी अनकन्फर्म्ड ज़मानतों में, इसलिए कैंसिल की जाती है। जबकि एक ऐसा इंसान जो कैद में है, अगर वो वीडियो लिंक पे पेश नहीं होता तो उसमें उसका कोई कसूर नहीं है, वो उस जो सुप्रीटेंडेंट जेल है उसका कसूर होता है। लेकिन बहरकैफ चूँकि सज़ा मिले या ना मिले, अभी ज़िद जारी है, ज़िद अभी ख़त्म नहीं हुई, हार हो चुकी है, तो लिहाजा वो 3 केसेस में गिरफ़्तारी डाल दी गई है। दूसरा, बिल्कुल वीलॉग बनाने से पहले मुझे इतला मिली थी कि नैब के भी कोई टीम रवाना हुई है, और चेयरमैन नैब बिल्ली आंखों वाले, जो बिलोरी आंखों वाले चेयरमैन साहब हैं, उन्होंने वारंट गिरफ़्तारी एक खातून के तोशाखाना केस में अपनी तमाम तर साबका रवायात से हटकर जारी कर दी हैं, और उनकी गिरफ़्तारी भी शायद नैब डालने जा रही है। तो पहले एक तवक्को ये की जा रही थी कि शायद कोई कॉमन थोड़ी इनके अंदर डिसेंसी होगी, इतनी तो करेंगे कि इतना एक गलीज़ तरीन मुकदमा जो बनाया था वो ख़त्म होने और ढह जाने के बाद अब ये एक और बड़ी घटिया हरकत, वो तोशाखाना का केस जो एक नया केस बनाया गया, क्योंकि पिछला तोशाखाना का केस वो जो है वो बर्बाद हो गया था और उसमें इनकी बरियत हो गई थी। तो अब दूसरा केस बना लिया जनाब, अब दूसरे केस में आ गए हैं। तो खैर वो उनकी गिरफ्तारी डाल रहे हैं। अच्छा, अब ये जो है इसकी टाइमिंग इसलिए बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये कल के तसलसल में है। ऑल्दो ये पहले से लगा हुआ था, लेकिन कल जो फैसला हुआ है उसके बाद मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा ये एक्सपेक्टेशन तो बढ़ गई थी कि ये चीज़ होगी, और बिल्कुल होगी। और जो हम एक्सपेक्टेशन की बात करते हैं, वो एक्सपेक्टेशन दरअसल ये भी है कि एक तासुर अब ये पैदा हो गया है, और ये तासुर किसी हद तक दुरुस्त भी है, कि जजेस ने एक किस्म का अलम बगावत बुलंद कर लिया है। इस बगावत का आगाज़ तो वैसे किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने, जिन्होंने वो 1 साल से ज़ायद जारी ISI की जो बदअनवानियाँ कह लें या दस्त दराजियाँ कह लें, दखल अंदाज़ी कह लें, उनको बेनकाब किया। और उसके बाद से ये सिलसिला शुरू हुआ, फिर जगह जगह से आवाज़ें आनी शुरू हुई, जिन्होंने मैं समझता हूँ ये राह हमवार की, जो सुप्रीम कोर्ट के मेजॉरिटी जजेस ने जिस तरह से हरफ इनकार बुलंद किया है। और अच्छा, ये हरफ इनकार मैं जो कह रहा हूँ बुलंद किया है, इसके पीछे एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आपसे मैं शेयर करता हूँ। ब्रेकिंग न्यूज़ समझ लीजिए, ब्रेकिंग स्टोरी समझ लीजिए, क्योंकि ये खबर शायद आपको बाकी लोगों से सुनने को ना मिली, लेकिन मैं आपको हॉर्सेस माउथ से बता रहा हूँ। कल जब ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आना था, तो उससे पहले वो आज़रबाईजान के जो सदर साहब आए हुए थे, उस सिलसिले में कोई तकरीब थी, जहाँ पे कुछ सहाफ़ी जो थे वो वहाँ पे DGI भी मौजूद थे, जनरल नदीम अंजम, उनसे उनकी मुलाकात हुई, बातचीत हुई, और जनरल बातों में पूछा गया जी कि आज सुप्रीम कोर्ट में भी फैसला आना है, हालात क्या हैं, आगे क्या होगा, खान साहब बाहर आएंगे नहीं आएंगे, इकॉनमी दीगर ये सवालात, बातचीत जिसे कहना चाहिए, ऑफ द रेकर्ड ना कहें, लेकिन एक कैजुअल माहौल में उनसे बात हुई। वहाँ पे नदीम अंजुम साहब बड़े कॉन्फिडेंट नज़र आए, और उन्होंने कहा जी कि एवरीथिंग इज़ अंडर कंट्रोल, और सब कुछ प्लान और स्क्रिप्ट के मुताबिक चल रहा है, तो हमारा कोई इशू नहीं है, एंड सुप्रीम कोर्ट से भी बिल्कुल जनाब सब कुछ हो जाएगा, दिस एंड दैट, ये वो, और वही होगा जो हम चाहेंगे, और इकॉनमी भी ठीक होने वाली है, अभी आप देखेंगे यहाँ दूध की नहरें बहेंगी, और ये होगा, वो जो एक यूजुअल होता है ये दिया गया। उसके थोड़ी देर बाद सुप्रीम कोर्ट से जजमेंट अनाउंस होगी, और वो जो जजमेंट अनाउंस हुई वो आ गई।
پھر انٹرسٹنگلی وہاں پہ جن صحافیوں سے یہ جناب ڈی جی صاحب نے بات کی تھی، ان سب کو وہ جو ہمارے ایک بھائی صاحب ہیں پگاں والے، جن کا اکثر میں ذکر کرتا رہتا ہوں، بریگیڈیئر صاحب جو ہیں، ٹھگاں والے یا پگاں والے کہہ لیں، ان کا فون آتا ہے ان صحافیوں کو جن کی بات ہوتی ہے وہاں پہ، اور ان کو تنبیہ کی جاتی ہے کہ آپ نے یہ والی بات جو ہے اپنے پروگرامز میں نہیں کرنی، جو وہاں پہ ڈی جی صاحب نے بات کی تھی اس کو ڈیلیٹ فرام یور میموری کا حکم جاری ہو گیا۔ تو صورتحال یہ ہے کہ چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہیں، ان کے کنٹرول میں نہیں ہیں۔ یا تو یہ اپنے آپ سے جھوٹ بول رہے ہیں، یا ایک دوسرے سے جھوٹ بول رہے ہیں، یا پوری قوم سے جھوٹ بول رہے ہیں کہ ایوری تھنگ از انڈر دیئر کنٹرول۔ ایوری تھنگ از ناٹ انڈر دیئر کنٹرول، بیکاز چیزیں جو ہیں وہ سر اٹھا رہی ہیں۔ یہ جو ایک بے آئینی کی انہوں نے صورتحال پیدا کی تھی، یہ دیر تک نہیں چلنی۔ دوسرا جو امپورٹنٹ اب جو اسپیکٹ ہے، دیکھیے اس میں دو چیزیں ہیں۔ ایک یہ ہے کہ ایک طرف سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، اور اب اس کی روشنی میں جو حیت بنے گی نیشنل اسمبلی کی، وہ بڑی انٹرسٹنگ ہوگی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ صوبائی اسمبلیوں میں بھی یہ معاملات ہوں گے۔ میں کل بھی بات کی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ اپنے ورکرز اور اسپیشلی ان خواتین کو جنہوں نے کافی ماریں کھائی ہیں، جیلیں سہی ہیں، اذیتیں سہی ہیں، ان کی فیملیز سہی ہے، ان کو آگے لائیں اور ان کو یہ نشستیں دیں بنسبت اس کے کہ اپنے خاندان کے لوگوں کو دوں، جو کہ سیاست کی روایت ہے۔ اب ہم اس سے ہٹنے کی ضرورت ہے۔ ویسے میرا خیال یہ ہے کہ لسٹ جیل سے ہی جاری ہوگی اور وہ خان صاحب کریں گے۔ دوسری یہ ہے کہ اب تھوڑا سا فوکس کر لیں۔ فوکس اس لیے کر لیں کہ یہ اتنا اہم موقع آپ کے پاس آ گیا، آپ نے اس کو گنوانا نہیں ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے فیصلے نے دراصل چارج شیٹ کر دیا ہے الیکشن کمیشن کو۔ کرنا تو ویسے قاضی فیضیسہ کو بھی چاہیے تھا، لیکن چلیں وہ میں نے پہلے بھی بات کی تھی، بردر جج۔ لیکن جو چارج شیٹ ہوا ہے چیف الیکشن کمشنر اینڈ دی الیکشن کمیشن، اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف اس کو ہر صورت ریفرنس فائل کرنا چاہیے چیف الیکشن کمیشن کے خلاف۔ لیکن اس سے بھی امپورٹنٹ ہے، اور یہ میں مطالبہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اس اپنے ویلاگ کی وساطت سے، آپ لوگ بتا سکتے ہیں کہ آپ کے اس پہ کیا خیال ہے، لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو بطور چیف منسٹر خیبر پختونخوا ایک وفاقی اکائی جو ایگزیکٹو سربراہ ہیں صوبے کے، انہیں صوبائی حکومت کی جانب سے الیکشن کمیشن کے اوپر اور چیف الیکشن کمشنر کے اوپر ریفرنس فائل کرنا چاہیے ان لائٹ آف دا ججمنٹ آف سپریم کورٹ اینڈ ان لائٹ آف دا اسٹیٹمنٹ گیون بائی دا کمشنر راولپنڈی۔ اور اس کے بعد کے پی میں ہونے والی تمام چیزوں کو ہائی لائٹ کریں کہ کس قسم کے وہاں کام کیے گئے، تو یہ ان کو ریفرنس فائل کرنا چاہیے، کیونکہ حکومت کی جانب سے آیا ہوا ریفرنس جو ہے وہ زیادہ وزن رکھتا ہے۔ لیکن یہاں پہ میں بات صرف روکوں گا نہیں کے پی تک، کیونکہ آپ نے قاضی جیسے لوگوں کو موقع نہیں دینا ہے۔ صرف کے پی نے فائل نہیں کرنا، کے پی حکومت بھی فائل کرے، لیکن پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت پورے پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے، اسپیشلی پنجاب میں جو رنگ گولا گیا اس کی نمائندگی کرتے ہوئے بھی ریفرنس فائل کرے۔ یہ بڑا ضروری ہے۔ تو یہ ایک مطالبہ ہے، پوائنٹ ہے، اس کو ضرور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت دیکھے، کیونکہ یہ آپ کے پاس گولڈن موقع ہے۔ آپ نے 8 فروری کے بعد بھی ایک موقع گوایا جہاں پہ آپ کو ہونے والی تمام دھاندلی کو ہائی لائٹ کرنا تھا، اس وقت جو بھی حالات تھے، لیکن اب حالات بدل چکے ہیں، یہ آپ کو کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ آگے کی طرف حالات کیا ہونے ہیں۔ آگے کی طرف دیکھیے، حالات اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ جسے کہتے ہیں نا کہ وہ ہار چکے ہیں، لیکن وہ اپنی ضد سے نہیں ہار رہے ہیں، وہ اپنی ضد پہ بدستور قائم ہیں۔ تو اب آپ نے بیسیکلی ان کی ضد کو توڑنا ہے، اور اس کی ضد کو توڑنے کا دیکھیے ایک سمپل سا کام ہے۔ اس وقت جو فوجی سربراہ ہیں جنرل عاصم منیر، he needs to understand and or he needs or he should be made to understand by his own fellow soldiers کہہ لیجئے، کور کمانڈرز کہہ لیجئے، باقی کمانڈرز کہہ لیجئے، کہ دیکھیے یہ اس وقت آپ کو ریٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ عوام کی طاقت کے آگے، جمہور کے آگے سرنڈر کرنے میں کوئی، میں سمجھتا ہوں، اونچ نیچ کی بات نہیں ہے۔ آپ کو اپنا سر تسلیم خم کرنا چاہیے، اور اس میں کوئی اتنی بڑی مضاحکے کی بات نہیں ہے۔ لیکن آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ اس طرح سے چلا لیں گے نظام کو، تو وہ نہیں چلے گا۔ پھر آپ سے یہی کہا جا سکتا ہے کہ پھر یہ شہباز شریف، نواز شریف، آصف زرداری، ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ آپ کو ڈائریکٹلی خود پھر مارشل لاء لگانا پڑے گا۔ اس کے علاوہ مجھے نہیں لگتا کہ آنے والے دنوں میں، مہینوں میں یہ سیاستدان بھی آپ کا بوجھ اٹھا سکیں گے، کیونکہ آپ وہ والا بوجھ بن چکے ہیں جن کو کشتی سے اتارا جاتا ہے تو وہ کشتی بچتی ہے۔
تو لہٰذا اس لیے یا تو ابھی ریٹریٹ کا ٹائم ہے کہ آپ اپنی پوزیشن پہ واپس جائیے اور سیاست کے اندر دخل اندازی بند کریں. فریش الیکشنز، آج عمران خان نے جیل سے بھی کہا ہے، فریش الیکشنز از دی اونلی سولوشن، جہاں پہ ایک کلیئر مینڈیٹ کے ساتھ ایک نئی حکومت آئے. اور فریش الیکشن کے لیے محسن نقوی اور چیف الیکشن کمشنر جیسے کردار اور قاضی فیض جیسے کردار کا نظام سے نکلنا بڑا ضروری ہے. ایک انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن جس کے اوپر سب کو اعتماد ہو، جو کہ اب اپوزیشن لیڈر ہوگا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. حکومت اور اپوزیشن لیڈر مل کے انتخاب کریں ایک الیکشن کمیشن کا، اس کے تمام ممبران کا، اور اس کی سربراہی میں ایک انڈیپینڈنٹ الیکشن کروایا جائے جس کے اوپر سب کو اعتماد ہو. فوج اس تمام معاملے سے باہر رہے، ISI اس تمام معاملے سے باہر رہے، اور فوج کو یہ بھی چاہیے کہ ان لوگوں کو جو یہ فہیم اور فیصل نصیر اور دیگر لوگ جو آرکیٹیکٹ رہے ہیں اس تمام چیز کے، انہیں بھی اب گھر بھیجنے کا وقت آ گیا ہے. تو اس کے بغیر معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے. اور بھول جائیے آذربائیجان کے صدر کے آنے سے آپ کے ملک میں کوئی اکانومی کو بہتری نہیں آنی، سیاسی سٹیبلٹی سے اکانومی کو بہتر آنی ہے. تو آج کا مختصر ویلاگ یہی تھا. آپ اپنا جو خیال رکھیے گا. انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ، تجزیے کے ساتھ کل حاضر ہوں گا. اپنا شکریہ. خدا حافظ.